एक नजर को खुशबू फैलाए लेकिन इस तरह क्योंकि मैं नाक पढ़ रहा हूं खुशबू आ रही है कि मैं उसे उतर जा
بیٹھے نہیں ہیں, کچھ خدا اور مصطفیٰ کے رہنے والی اگر جگہ ہے تو وہ دلی ہے. تو بیٹھے گلاب کا نواس پھر اور بھی دور پڑے گا کسی کا کیسے خدا I'm gonna make it.
وقت کچھ حد ایسے ہو گئے مگر لگنا شروع کر دے تو پیارا لگ جائے. یہ محبت کی حد میں نے کہا تو یہ پیار دس کا کوئی ہو جائے نبی ہے کہ تیرے پیروں دے جوڑے دا نشان اللہ نے گھر چھڈیا. واہ واہ میں اعتراض نہیں کرنا اس طرح علماء کرام بیٹھے او جلیا اے تے تو اندازہ لال ہے اسی بھی تفسیر تو کا نہ بچا ہے کتنے بچن بیٹھے سارے دی جوتیاں مسیتو باز ہوئی ہیں اس نو واہ لے کے اوندے دیکھندی تھے دی تھے. اے سوڈی کی مثال کمبل پوش کریش تے گرم دی نہ دی تم تو ما جہاں چ دنیاں نے او دی شادی کریم دی ہاتھ دھوئی بھری اکلا حال ویکھ کے تمیاں نے تاج ورا دے تو کبے ایک پاسے کبھی